ضلع سجاول کی تحصیل جاتی میں قائم ایسا کفال سینٹر کا انصاف لائر فورم حیدرآباد ریجن کے رہنما ایڈوکیٹ ذیشان خواجہ اور پی ٹی آئی جاتی کے رہنما محمد سلیم نے دورہ کیا. سینٹر کے عملے سے ملاقات کی اور ان کو ہدایت کی کہ آنے والی مستحقین خواتین کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا کرنا نہ پڑے, ان کو زیادہ سے زیادہ شفاف طریقے سے ریلیف فراہم کیا جائے. ایڈوکیٹ ذیشان خواجہ نے سینٹر کی سیکورٹی گارڈز کو بھی تاکید کی کہ سینٹر پہ آنے والے مستحقین کو بروکروں سے بچایا جائے. ذیشان خواجہ نے مستحقین خواتین سے ملاقات کرنے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان کا یہ پروگرام انشاء اللہ شفاف بآسانی ایمانداری سے چلے گا, عوام کو ہر پریشانی رشوت خوری سے بچایا جائے گا. محمد سلیم, بیورو چیف 90 ڈسٹرکٹ سجاول. اصل میں ہی یہ سسٹم معصوم مان کے یہ میسج دنوں اتے اچو تو میسج جو سو چیک کر ٹھیک ہے. حالانکہ اصل یہ شی فیلڈ موکل پان ہلیا ون ان میں گوٹھی کو وڈیرو یا چنگو مان ہوجائے وہ ہاں اصل پنج گھر ہلی کر دیا تو وہ در در وسی تو مناسب.